پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم آزاد نہیں ہیں, سوورن نہیں ہیں, ہماری فارن پالیسی غلام ہے. کہ ایک ملک جب تک آزاد فیصلے نہیں کرتا وہ یہی حرکتیں کرے گا جو آج ہم کر رہے ہیں, کہ جان کسی کی ہے, جان ہم نے اپنی بنا لی. میں پرائم منسٹر ہوتا میں اوباما کو سیدھا سیدھا جا کے کہتا کہ دیکھ ہمارا ملک تباہ ہو رہا ہے, ہمارے 50,000 لوگ مرے ہیں, ہر روز لوگ مرے ہیں, آپ نے ڈرون نہیں کرنا. میرا ون پوائنٹ ایجنڈا ہوتا, چھوڑے باقی کے بھیک مانگنا, یہ وہ ایک, کیونکہ میرے ملک میں امن ہوگا تو ملک آگے بڑھے گا. اوباما سے میں یہ کہتا کہ دیکھیں آپ کا کام آپ نے ملک کے انٹرسٹ پروٹیکٹ کرنا ہے, میرا کام میرے ملک کے عوام کے لوگوں کے انٹرسٹ پروٹیکٹ کرنا ہے. یہ جو ابھی وار آن ٹیرر جس کی آپ نے ابھی ویڈیو تصویریں بھی دیکھی اور جنرل باجوہ آپ نے بات بھی کی, میں اس کے خلاف تھا. میں نہیں چاہتا تھا کہ پاکستان کسی اور کی جنگ میں پڑے, اور انشاءاللہ یہ میرا آج سب سے وعدہ ہے, کبھی پاکستان کسی اور کی جنگ میں کبھی شرکت نہیں کرے گا. ہمارا کام ہے ہم اپنے لوگوں کے لیے کھڑے ہوں, اور ہماری فورن پالیسی بھی انشاءاللہ وہ ہوگی جو ہمارے پاکستانیوں کی بہتری میں ہوگی. Will you allow the American government to have CIA here in Pakistan to conduct cross-border counter-terrorism missions against Al-Qaeda, ISIS or the Taliban? Absolutely not. There's no way we're going to allow Seriously? Any bases, any sort of action from Pakistani territory into Afghanistan. Absolutely not.